سور توحہ کے بعد صورت الانبیاء آتی ہے اور یہ میں پارے کے آغاز میں ہے الانبیاء نبی کی جمع ہے جس طرح کہ قرآن کریم کی صورتوں کے حوالے سے یہ بات واضح ہے کہ ان کے جو نام ہیں یہ اس طرح نہیں کہ ان کے یعنی تمام مضامین کا احاطہ کریں بلکہ یہ بطور علامت اور بطور سائن ہوتے ہیں ہاں اس سور مبارکہ میں انبیاء کا کافی ذکر ہے کافی نبیوں کا ذکر ہے لیکن صرف نبیوں کا ذکر نہیں ساتھ جو اہم موضوعات ہیں انسان کی اصلاح کے وہ اس میں بھرپور بیان کیے گئے ہیں سورة الانبیاء میں یہ بھی مکی سورہ مبارکہ ہے اور مکہ کے لوگوں میں جو عام طور پر مشہور جو خامیاں تھیں ان کو خوب جو ہے نا وہ اجاگر کیا گیا ہے اور توحید کے بڑے مضبوط دلائل اللہ تعالیٰ نے دیے آغاز میں یہ اللہ تر فرماتے اخترب علنا سے حساب ہوں مہمفی غفلتی موری لوگوں کا حساب قریب آ چکا ہے لیکن یہ غفلت میں منہ پھیرے ہوئے ہیں یہ غفلت میں ہے یہ بھولے ہوئے ہیں جبکہ حساب بہت قریب اب یہ آغاز یہ سٹارٹ ایک تو ایمانداروں کے لیے بھی اس میں تنبیہ ہے ایک جو منکرین آخرت ہے ان کے لیے بھی ایک اٹریکشن ہے اور کہہ لیں کہ ان کے لیے بھی ایک وارننگ ہے رہے مسلمان تو مسلمانوں کے لیے یہ ہے کہ وہ بھی اپنی اصلاح کریں جو کمیاں کوتائیاں ہیں وہ دور کریں اور آخرت کی تیاری میں لگ جائیں یہ آغاز یہ ہے کہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں مسلمانوں میں بھی سستی ہے کافر تو پہلے اس کو نہیں نہ مان رہے مشرقی مکہ خاص کر دوسری بڑی بات جو آگے اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں وہ یہ ہے کہ کفار مکہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ نبی رسول ہوگا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمار قبل کا اللہ رج عن علیہم فصل اللہ ذکر ان کو تم اے نبی ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی نبی بھیجے وہ سب مرد تھے رسول جتنے بھی بھیجے وہ انسان تھے تو لہٰذا ان کے لیے یہ جو قبول کرنے کا ایک کہہ لیں کہ نا قبول کرنے کا جو ہیلا بہانہ اور چیز رکاوٹ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماد اللہ انسان ہے بشر ہے تو یہ بات رکاوٹ نہیں بننی چاہیے ہسٹری یہ دیکھ لیں کہ جتنے بھی انبیاء آئے وہ آدم علیہ السلام کے اولاد میں سے تھے انبیاء کرام ہیں تو اولاد آدم میں لیکن وہ معصومین ہوتے ہیں اور پرفیکٹ ہوتے ہیں ان میں معاذ اللہ وہ وہ خاص الخاص ہیں ان کے معاملے خاص ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے تبلیغ کرنی ہے ان میں کوئی ایسی چیز معاذ اللہ نہیں ہوتی کہ کوئی انسان انگلی اٹھا سکے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب چالیس سال کی عمر میں اعلان نبوت کیا تھا تو آپ نے یہی دلیل پیش کی تھی کہ میں نے تمہارے اندر اپنی عمر گزاری ہے لکھد لبی صفیق اومرملی تو آپ کے چالیس سالہ دور زندگی کا جو نبوت سے پہلے کا دور ہے ایک بھی ایسی چیز نہیں کفار مکہ جو پیش کر سکتے تھے ماض اللہ بطور معذ اللہ معذ اللہ بطور اعتراض پرفیکٹ تھے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو تمام انبیاء جو ہیں نا وہ معصومین ہوتے ہیں اب سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ نے توحید کی جو بڑی مشہور دلیل ہے وہ وہ اسی میں ذکر کیا لوکانف ہیما آلیہ اللہ الفصد فسبحان اللّہ رب الش عمائے اگر اللہ کے علاوہ اس زمین پر اور معبود ہوتے تو اس کا نظام درم برم ہو جاتا اکیلا اللہ چلا رہا ہے اس لیے نظام درست چل رہا ہے اب کوئی بھی دیکھ لے معاملات جب ایک کے ہاتھ میں ہو تو پھر ٹھیک ہے زیادہ ہوں تو پھر کھیچت تانی شروع ہو جاتی ہے اقتدار کے معاملے شروع ہو جاتے ہیں تو بہرحال صورت الانبیاء میں اللہ تعالیٰ نے عقیدہ توحید کی بھی یہ بڑی مضبوط دلیل دی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ثابت کیا ہے پچھلے نبیوں کی دلیل دے کر کہ وہ بھی اولاد آدم میں سے ہوتے تھے عقیدہ آخرت کو بیان کیا ہے اور اسی طرح سائنس جس کو بگ بینگ کے نام سے جس تھیوری کو جانتی ہے وہ بھی قرآن کی ایک عائد انبیاء کے اندر ہی موجود ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم یع الدین کفر وناواتی بلت ارد کانت رت کن ففت نہ کہیں لوگوں نے نہیں دیکھا کہ آسمان و زمین آپس میں ملے ہوئے تو پھر ہم نے ان کو پاڑ کر الگ کیا تو اس آیت مبارکہ سے جو ہے وہ, وہ مسلمان جو ہیں جو سائنس دانوں نے نظریہ پیش کیا تھا بگ بینگ یہ ایک بڑا دھماکہ ہوا اس کے نتیجے میں کائنات کے مختلف حصے بنے ٹکڑے بنے وجود میں آئی تو جس کو وہ بگ بینگ کا نام دیتے تو وہ اس آیت مبارکہ سے جو ہمارے مفسرین اخذ کرتے ہیں کہ سائنس نے یہ جو تھیوری پیش کی ہے یہ قرآن میں مذکور ہے کیونکہ قرآن میں اکثر کہتا ہوں قرآن کریم is دا بک کریٹر ٹھیک ہے نا تو سائنس کی ایٹ دا اسٹڈی آف دا کریشن قرآن فطرت کو پیدا کرنے والے کی کتاب ہے اور قرآن کیا کرتی ہے یہ سائنس کیا کرتی ہے فطرت کا مطالعہ کرتی ہے تو فطرت کے بارے میں سب سے بہتر اللہ تعالیٰ نے جو معلومات قرآن میں دی ہیں وہ ہے بہرحال یہ ایک چیز اس کے ساتھ یہ باگے پھر مزید دوبارہ اسی مضمون کو دہرایا کہ ہر جان نے موت کا ذائقہ چکھنا اور اللہ کی بارگاہ میں آنے یعنی کہ بس بات ختم سورہ انبیاء میں پھر اس چیز کو دہرایا گیا اس سے آگے جا کے پھر اللہ فرماتے ہیں ہم تو انصاف کے ترادو لگائیں گے کیا یہ کہتے ہیں مر کے کام تمام نہیں ہم دوبارہ زندہ کریں گے اور رائے کے دانے کے بھی برابر کسی نے کوئی عمل کیا ہے تو ہم لے آئیں گے ونز الموازین القستیامت فلاح وفس و انقانحبت عطعینہ بحا و کفا بینا حاصل بن اگے ابراہیم علیہ السلام کے واقعہ کا ذکر ہے اصل میں سورہ انبیاء جو ہے نا وہ درمیانے دور میں نازل ہوئی ہے مکی جس میں ابھی تشدد انتہا پر نہیں تھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لئے بھی تسلی ہے اور مسلمانوں کے لیے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بت توڑے بے بسی ثابت کی لوگ پھر بھی نہیں مانے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کو دو ٹکڑے کیا اگلی کے ساتھ لوگ نہیں مانے تو اس لیے لوگ کا رویہ یہ ہے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی دلیل تھی آپ کی سچائی کی ساری زندگی کو ایک دو واقعہ یعنی چالیس سال پوری زندگی وہ دلیل تھی کہ آپ سچے رسول ہیں لیکن لوگ نہیں مانے تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ لوگ نہیں مان رہے تو مایوس نہیں ہونا لوگ کا وطیرہ یہ رائے نور علیہ السلام نے کتنا لمبا عرصہ جو ہے نا وہ تبلیغ کی تو اسی کے قریب لوگ مسلمان ہوئے تو اسی طرح ہاں ہمارے ہاں پھر یہ زمینر بات آ گئی ہمارے ہاں بعض لوگ وہ بڑی ایک کرامت بیان کرتے ہیں کل دنگ ہو جاتی ہے جی وہ بزرگ نے دیکھا تو نوے لاکھ مسلمان ہو گئے اور نبیوں کے تو حالات پڑھو کل ایک لاکھ چوبیس ہزار صحابہ مسلمان ہوئے ہیں سب سے بڑا انقلاب اور سب سے زیادہ جن کی مؤثر تبلیغ ہے وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو یہ اس طرح کے جو ہے نا وہ واقعات کرامت بنا کے دیکھے نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار کئی مسلمان نہیں ہوئے ابو جال ابو لاب اور پھر میں حیران ہوا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک گروہ ایسا مسلمانوں سے نکل گیا تھا جو حضرت علی اور امیر معاویہ دونوں کو کافر کہتا تھا حضرت علی نے ان کے خلاف جنگ کی جا کے کوئی بھی آپ کتاب دیکھ لے پانچ ہزار خارجی مارے تو ان سے بڑی برکت والی شخصیت کون سی ہے تو لہذا ادھر اس طرح کی ہاں دعا سے کچھ چند لوگ مسلمان ہو جائیں ٹھیک ہے نظر یوں مارے اور اتنے لوگ مسلمان ہو جائیں نبیوں کی تاریخ تو یہ ہے کہ, کہ کوئی نبی اکیلا اکیلا آئے گا ٹھیک ہے جی تو بہرحال یہ اس طرح کی کرامات جو ہے نا وہ بیان کرتے ہوئے بھی سوچیں کہ کیا سے کرامت ممکن ہے کہ نوے لاکھ دیکھنے سے مسلمان ہو جائیں اور جب کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ برکت سب سے زیادہ برکت والی ہے آپ کی نگاہ سب سے زیادہ برکت والی ہے تو بہرحال اس طرح کی کرامات جو ہے نا وہ محل نظر ہیں ان میں سچائی کوئی نہیں ہے کہ اس طرح ہو گیا حضرت علی میں بتا رہا ہوں کہ حضرت علی ان کی ریت میں سے لوگ باغی ہوئے مسلمان تھے جو خارجی ہوئے انہوں نے حضرت علی پر کفر کا فتویٰ لگا دیا حضرت امیر معاویہ پہ لگایا حضرت علی نے جنگ کی اور اس کے بعد پھر امام حسن ہے خلافت چھوڑ دی تھی کیونکہ وہی لوگ حضرت علی کے قاتل تھے اور وہ ان کے پیچھے پڑ گئے تھے زیادہ بہت زیادہ ان کے پیچھے پڑ چکے تھے تو ان کے اس طرح معاملات ظاہر نہیں ہوئے اس طرح نہیں آئے تو بہرحال عرض یہ کر رہا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں نے آگ سے نکلتے ہوئے دیکھا مسلمان نہیں ہوئے ابراہیم علیہ السلام نے بت توڑے نہیں مسلمان حتیٰ کہ ابراہیم علیہ السلام کو انہوں نے نکال دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے موضات ہیں کنکریوں کو کریمہ پڑھایا لوگوں نے دیکھا مسلمان نہیں ہوئے چاند دو ٹکڑے ہوا وہاں کھڑے کوئی مسلمان نہیں ہوئے کتنے موجزات تھے جو دیکھے لیکن اس طرح مسلمان ہوئے چند لوگ مسلمان ہوئے ان کو دیکھ کر پھر اسلام جو ہے وہ ادھر مدینہ مرور میں پھیلنا شروع ہوا اسی طرح پھر اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ نبی ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے ومار صلی اللہ کا اللہ رحمۃ تو یہ آیت بھی صورت الانبیاء میں ہے سورۂ الانبیاء میں حضرت وہ جو ہے اللہ اکبر یونس اللہ علیہ السلام ان کا واقعہ بھی ہے وہ مچھلی میں کے پیٹ میں جانے والا اور آپ کبھی دیکھیں نا آج کل تو ویسے ہی سمندر کی فضائیں بندہ دیکھ لیتا ہے میڈیا پہ بھی کہ کس طرح خوفناک منظر ہو جاتا ہے کہ ایک مچھلی اس نے نگل لیا اور پیٹ میں لے کے ان کی ان کو سمندر کی تہوں میں چلی گئی یوں صلی السلام کو ہیں سمندر کا ویسے ہی خوف بڑھا ہوتا ہے تو پھر وہ اتر لا الہ الا اللہ سبانہ کہ نکو تو میرا ظالمین بڑھتے رہے کوئی بھی پریشانی ہو یہ وظیفہ ہے وہاں پر آتا ہے کوئی بھی پریشانی ہو یہ وظیفہ پڑھنا چاہیے لا الہ الا انتہ سبحانہ کا انی الظالمین یہ زبردست وظیفہ ہے پریشانیوں کو ختم کرنے والا ہے تو یہ سورہ انبیاء کوشش کوشش کیا میں نے کہ خلاصہ بیان ہو چند آیات کو سامنے رکھا ہے باقی جس طرح میں اکثر عرض کرتا ہوں قرآن کلام موجز ہے اس کے اس کو سمیٹنا بڑی ناممکن بات ہے جو میں نے بیان کیا آپ نے سنا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں نبی رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین